बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, माह रमज़ान की आमद आपको मुबारक हो। और मेरी दुआ है रब्बे कायनात इस रमज़ान की बरकतों से, सादतों से हमें अपने मन और तन को माला माल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हमारी हमेशा से कोशिश होती है कि आपकी खिदमत में मुनफरद और अछूते मौज़ूआत के साथ हाज़िर खिदमत हूँ, और अपने नामवर स्कॉलर्स को ज़हमत देते हैं कि वो इन मौज़ूआत पर आपके लिए रहनुमाई का फरीज़ा सर अंजाम दें। आज ऐसा ही एक मुनफरद और बड़ा ही खूबसूरत मौजू लेकर हाज़िर हो रहे हैं, जिस पर बात करने के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं हज़ूर शेखुल इस्लाम की आगोश के परवुर्दा, मिनहाजुल कुरान मरकज़ के नायब नाज़िम आला, ख़तीब आज़म जामिया मस्जिद शेखुल इस्लाम, मोहतरम अल्लामा राना मोहम्मद इदरीस कादरी साहिब। और आज का हमारा टॉपिक है अनवारुल इस्लाम अज़ कुतुब शेखुल इस्लाम। रमज़ानुल मुबारक के इन पुरनूर सातों में इस मौजू पर आप तक फरीज़ाए रहनुमाई सर अंजाम देने के लिए मैं राना साहब को ज़हमत दूँगा कि राना साहब, हमारे नाज़रीन जानना चाहेंगे ये आज के मौजू की गर्ज़ व गायत क्या है, आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मिनहाज टीवी की इंतज़ामिया को रमज़ानुल मुबारक की इन सईद घड़ियों में इस शानदार प्रोग्राम के शुरू करने पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन प्रोग्रामों से सही मानों में मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और साथ ही साथ रमज़ानुल मुबारक की इन सईद घड़ियों में मैं अपने सुनने और देखने वालों को माह रमज़ान की आमद पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही मानों में इस माह मुबारक की रहमतों, बरकतों और नेमतों को समेटने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। राना साहब, जहाँ तक आपने आज के इस प्रोग्राम के मौजू की बात की है और इसकी गर्ज़ व गायत की बात की है, जैसा कि इस प्रोग्राम के उन्वान से ज़ाहिर है कि मिनहाज रमज़ान की नशरियात के अंदर ये हमारा निज़ामत दावत के ज़ेर एहतिमाम प्रोग्राम शुरू हो रहा है, जिसका उन्वान है अनवारुल इस्लाम अज़ कुतुब शेखुल इस्लाम। इस नाम से बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर हैं, जैसा कि इसका पहला हिस्सा है अनवारुल इस्लाम। इस्लाम क्या है? इस्लाम दर हकीकत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अता करदा वो ज़ाब्ता हयात है, वो निज़ाम हयात है, वो दस्तूर है जो इंसानों को ज़िंदगी गुजारने के लिए रहनुमाई फराहम करता है कि इंसान ने अपनी मंजिल मकसूद तक कैसे पहुँचना है। वो इंसान जो इस पूरी कायनात का मकसूद है, जिस इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहसन तकवीम करार दिया और फरमाया लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तकवीम, कि तहकीक हमने इंसान को अहसन तकवीम बनाया। जिस इंसान के लिए कभी फरमाया वलक़द कर्रमना बनी आदम, कि हमने बनी आदम के सर पर तकरीम का ताज सजाया। यही वो इंसान है जिसको बारी ताला ने मसजूद मलाइक ठहराया। उस इंसान की तालीम और उसकी तरबियत के लिए, ताकि सही मानों में वो अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँच सके और शैतान के हमलों से ख़ुद को बचा सके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत के आगाज़ से ही इसकी तालीम व तरबियत के लिए अंबिया किराम और रसूल इज़ाम के सिलसिले का आगाज़ किया। और कमो बेश 1,24,000 अंबिया किराम इस इंसान की तालीम व तरबियत के लिए तशरीफ़ लाए। हर नबी जो भी आता रहा वो अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली वही की रोशनी में कलाम करता, अमल करता, और उस नबी का उसवा हसना उसकी उम्मत के लिए एक मॉडल बन जाता और नमूना बन जाता। फिर वक्त के साथ साथ ऐसे अदवार भी आए कि शुरू में तो बैक वक्त इस रुए ज़मीन पर कई कई अंबिया भी मौजूद होते थे। फिर एक नबी अगर चला जाता तो दूसरा नबी उसकी जगह तशरीफ़ ले आता, और एट ए टाइम मैं बता रहा हूँ कि मुख्तलिफ़ इलाकों के लिए, मुख्तलिफ़ कबीलों के लिए, मुख्तलिफ़ ग्रोहों के लिए कई कई अंबिया भी मौजूद होते। मगर जब एक नबी के चले जाने के बाद दरमियान में गैप आने लगा और फिर कुछ वक्त के लिए दूसरा नबी मौजूद ना होता, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बजाय इसके कि खाली वही नाजिल हो, बल्कि उस वही को फिर किताब की शक्ल भी दे दी गई और मुख्तलिफ़ अंबिया किराम और रसूल इज़ाम पर बारी ताला ने अपने सहीफ़े नाजिल किए, और उन सहाइफ़ के साथ साथ फिर कुछ बड़ी किताबें भी नाजिल की। सहीफ़ों का जिक्र करते हुए कुरान खुद कहता है वसुहुफ़ इब्राहीम व मूसा, सहाइफ़ का जिक्र आ गया। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने रसूलों के साथ किताबें नाजिल की, और कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर इस बात का भी जिक्र किया,
جیسے میں صرف ایک ہی آیت کریمہ آپ کے گوش گزار کرتا ہوں کہ سورہ الحدید قرآن پاک کا 57واں سورہ ہے، اور اس کی آیت نمبر 25 کو کبھی پڑھیں تو باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب، فرمایا تحقیق ہم نے رسولوں کو بینات دے کر، نشانیاں دے کر، آیات دے کر، معجزات دے کر بھیجا، اور یہاں پر خالی بات ختم نہیں کی کہ ان کو معجزات دے کر بھیجا، آگے فرمایا وانزلنا معهم الکتاب، اور پھر ہم نے ان کے ساتھ کتابیں بھی نازل فرمائی۔ تو باری تعالیٰ نے اس انسان کی تعلیم و تربیت کے لیے، رہنمائی کے لیے پھر اپنے رسولوں پر باقاعدہ کتابیں نازل کی، حتیٰ کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آیا تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے بڑی کتاب، جس کتاب کو قرآن حکیم کہا جاتا ہے، قرآن مجید کہا جاتا ہے، قرآن عظیم کہا جاتا ہے، وہ کتاب نازل فرمائی، اور اس کتاب کے ذریعے پھر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو رہنمائی فراہم کرنا مقصود تھا۔ اور وہ اسلام جو اللہ رب العزت نے، اسلام وہ دین، وہ ضابطہ حیات جو انسان کی تعلیم و تربیت کے لیے باری تعالیٰ نے اپنے رسولوں کے ذریعے اس امت تک پہنچایا، اس اسلام کو اگر سمجھنا چاہیں تو وہ اسلام دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک قرآن اور دوسری تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ ان دونوں کو ملا لیں تو سمجھ لیں اسلام بن جاتا ہے، جیسا کہ خود تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر ارشاد فرمایا انی تارکن فیکم الثقلین، فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو بھاری چیزوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں، ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی، فرمایا جب تک دونوں کا دامن تھامے رہو گے تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، راہ راست سے بھٹک نہیں سکتے۔ آقا وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ فرمایا کتاب اللہ، ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے، اور دوسری وسنتی، اور دوسری میری سنت ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، اگر ان دونوں کا دامن مضبوطی سے تھام لیا جائے تو سمجھ لو اس شخص نے اسلام کا دامن تھام لیا، اور اسلام ہی وہ دین ہے، وہ ضابطہ حیات ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس انسان کو منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے ضابطہ حیات کے طور پر عطا کیا، اور قرآن میں اعلان کیا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک اللہ کے نزدیک دین فقط اسلام ہی ہے۔ اب وہ اسلام جس کی اصل تعبیر قرآن اور سنت ہے، اب ہر فرد بشر کی یہ استطاعت میں نہیں ہے کہ وہ براہ راست قرآن اور حدیث سے ہی اپنی رہنمائی کا سارا سامان حاصل کر سکے، اور آپ 14 صدیوں کی تاریخ اگر سامنے رکھیں تو یہ بات اظہر من الشمس ہو جائے گی کہ اس قرآن اور حدیث کے فہم کو امت تک پہنچانے کے لیے مفسرین آئے، محدثین آئے، بڑے بڑے ائمہ کرام آئے، جنہوں نے اس قرآن پر کام کیا، قرآن کے سمندر میں غوطہ زنی کی، اس قرآن کے تراجم کیے، اس قرآن کے حواشی لکھے، پھر اس قرآن پاک کی تفسیریں کی گئیں، اور مختلف موضوعات پر قرآن پاک کو کھنگال کر امت کے سامنے رکھا تاکہ ہر کسی کو اس کی ضرورت کا سامان میسر آ سکے۔ اور یہی کام تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ اور آپ کی حدیث پر کام ہوا، جس میں ائمہ کرام نے ہزارہا حدیث کی کتابیں ترتیب دی، جس میں جیسے صحاح ستہ بھی ہے، پھر اس میں بڑی بڑی جوامع آ جاتی ہیں، بڑی بڑی مسانید آ جاتی ہیں، اور پھر اربعینات کو دیکھیں تو وہ 1000 کتابوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو مختلف ائمہ حدیث نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی امت کی رہنمائی کے لیے مختلف موضوعات میں ان کو منتقل کر کے، آسان کر کے امت تک پہنچانے کی کوشش کی۔ اور اس صدی کے اندر حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ العالی نے وہی جو روز ازل سے ایک کام چلا آ رہا ہے، اس قرآن کے اور اس حدیث کے فہم کو امت تک پہنچانے کے لیے اس قرآن اور حدیث کے علم میں غوطہ زنی کی، اور کم و بیش اپنی عمر کے 70 برس، ان کی عمر تقریباً 70 برس ہو چکی ہے، اور اس میں آپ ابتدائی چند سال اگر نکال دیں تو میں کہوں گا کہ کم و بیش انہوں نے اپنی زندگی کے 60-65 برس ان کے قرآن اور حدیث کی صحبت میں دن اور راتیں گزر رہی ہیں، قرآن اور حدیث کے علم میں انہوں نے غوطہ زنی کی، اور یہاں سے پھر ہیرے، موتی، لال اور جواہرات نکال کر سینکڑوں کتابوں کی شکل میں امت کے لیے اس انداز میں پیش کیے ہے کہ جس میں یوں سمجھیں کہ امت اپنی اپنی ضرورت کے تحت ہر قسم کا سامان وہاں سے حاصل کر سکتی ہے، اور اتنا آسان کر کے انہوں نے اپنی کتابوں کی شکل میں، تحریروں کی شکل میں، تقریروں کی شکل میں
اس اسلام کو امت تک پہنچایا ہے کہ اب ہر شخص کے لیے اسلام کو سمجھنا نہایت آسان ہو گیا ہے. کیونکہ آج ہم بالخصوص جیسا کہ میں ٹائٹل بتا رہا ہوں کہ انوار الاسلام از کتب شیخ الاسلام، ہم حضور شیخ الاسلام کی وہ سینکڑوں تصانیف ان سے استفادہ کرتے ہوئے لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ حضور شیخ الاسلام نے اسلام کی کیا خدمت کی ہے اور امت کے لیے کس طرح اسلام کو آسان بنا کر ان کے دہلیزوں تک پہنچا دیا ہے. میں سب سے پہلے آج کی اس نشست میں ساتھ یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یاد رکھیں کتاب کی اہمیت کو کوئی شخص بھی نظر انداز نہیں کر سکتا. حتیٰ کہ خود قرآن پاک کا اگر مطالعہ کریں تو قرآن کی پہلی وحی جو باری تعالیٰ نے نازل فرمائی سورہ علق جو غار حرا کی خلوتوں میں نازل ہوئی، فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم، اور آگے فرمایا الذی علم بالقلم، فرمایا وہ اللہ کہ جس نے علم سکھایا انسان کو قلم کے ذریعے. تو گویا قلم کی اہمیت اور کتاب کی اہمیت کو کوئی شخص بھی نظر انداز نہیں کر سکتا. اللہ نے پہلی وحی کے ذریعے اس کتاب اور قلم کی اہمیت کو اجاگر کر دیا. حتیٰ کہ رانا صاحب سورہ شورا قرآن پاک کا 42واں سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 17 کو کبھی پڑھیں، باری تعالیٰ نے خود اپنا تعارف کروایا. فرمایا اللہ الذی انزل الکتاب بالحق، فرمایا اللہ وہ ہے جس نے حق کے ساتھ کتاب نازل فرمائی. تو کتاب کے نازل ہونے کو اور کتاب کے آنے کو، کتاب کے بھیجے جانے کو باری تعالیٰ نے اپنے تعارف کے ساتھ جوڑ دیا. فرمایا مجھے پہچاننا چاہتے ہو تو میری بھیجی ہوئی کتاب کو دیکھو. اس کتاب کی عظمتیں جب تمہارے سامنے آئیں گی تو خود بخود میری عظمتیں نکھر کر تمہارے سامنے آتی چلی جائیں گی. حتیٰ کہ میں نے بتایا کہ اللہ رب العزت نے 4 بڑی بڑی کتابیں اور اس کے علاوہ بھی کم و بیش کوئی سینکڑوں کی تعداد میں کوئی 313 کے لگ بھگ چھوٹی موٹی کتابیں اور صحیفے بھی نازل فرمائے، جس سے کتاب کی اہمیت بڑی نکھر کر سامنے آ جاتی ہے. یہ ہماری نشستیں شیخ الاسلام کی کتابوں کا تعارف اور ان سے تعلق مضبوط کرنے کے لیے اور ان سے رہنمائی لینے کے لیے اور یہی کام ہے جو آج کی صدی میں حضور شیخ الاسلام نے قرآن اور سنت کے نور کو امت تک پہنچانے کے لیے اپنی تحریری شکل میں جو کتابیں ترتیب دی ہیں ان کے ذریعے اسلام کے انوار کو امت تک پہنچایا ہے. اور ہم اس پروگرام کے ذریعے حضور شیخ الاسلام کی ان کتب کو سامنے رکھتے ہوئے ایک تو میں چاہوں گا کہ امت تک ان کتابوں کا تعارف پہنچے. اور رانا صاحب آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ اندازہ کریں حضور شیخ الاسلام کی مصروفیات کا عالم کیا ہے. زندگی کا کون سا گوشہ ہے جس پر انہوں نے کام نہیں کیا ہے. اگر ان کی تبلیغ کے کام کو دیکھیں تو شاید اس صدی میں وہ اپنی مثال آپ ہے. ان کے تنظیمی نیٹ ورک کو دیکھیں تو دنیا کے 100 سے زیادہ ممالک کے اندر انہوں نے اپنا تنظیمی نیٹ ورک قائم کر دیا ہے. پھر انہوں نے روحانی خدمات انجام دی ہیں اس امت کی تعلیم و تربیت کے لیے. تو کتنی دہائیوں سے باقاعدہ ہر سال اعتکاف کا ہونا اور پھر اس کے علاوہ تصوف کے موضوعات پر ان کی خدمات. پھر سیاست کے میدان میں اگر میں آ جائیں تو وہاں وہ اپنی مثال آپ نظر آتے ہیں. پھر اس کے علاوہ مدارس، سکولز، کالجز، یونیورسٹیز کیا کیا کچھ انہوں نے بنا دیا ہے. تو اتنی مصروفیات کے باوجود آپ حیران ہوں گے کہ کم و بیش 1000 سے زیادہ کتب ہیں جو حضور شیخ الاسلام کے قلم سے گزر چکی ہیں. 1000 سے بھی زیادہ تصانیف اور کتب ہیں، جن میں سے 605 یہ وہ ایسی کتابیں ہیں جو اس وقت چھپ کر مارکیٹ میں اویلیبل ہیں اور امت کے ہاتھوں میں ہیں. اور پھر چھوٹی موٹی کتابیں نہیں ہیں، جیسے کہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں قرآنی انسائیکلوپیڈیا 8 جلدوں پر مشتمل آپ کے یہ بہت بڑا یہ علمی شاہکار ہے اور آپ کی فردیات میں شامل ہے. پھر اسی طرح قرآن پاک کا ترجمہ عرفان القرآن جیسے ہمارے سامنے پڑا ہوا ہے. پھر 6 صدیوں پر حدیث پر ہونے والا کام منہاج السوی کی شکل میں جو آپ نے کیا اور دیگر بہت ساری احادیث کی کتابیں. تو اس کے علاوہ میں بتا رہا ہوں کہ 600 سے زیادہ کتابیں وہ ہیں جو اس وقت منظر عام پر آ چکی ہیں اور لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں. کتابیں آپ کی تصنیف ہیں اور 600 زیادہ چھپ گئی ہیں. ان میں چند نمایاں کتابیں جو لوگوں کے رہنمائی کے لیے زیادہ اہم ہوں، ان میں سے چند ایک کتابوں جیسے میں نے چند کتابوں کا پہلے ذکر کیا کہ جیسے قرآنی انسائیکلوپیڈیا آ گیا. اسلام نے فرمایا میری 50 سالہ جو محنت کا نتیجہ ہے. پھر اسی طرح عرفان القرآن جو آپ نے قرآن پاک کا ترجمہ یہ عظیم ترجمہ اس زمانے کا بڑا الگ انشاءاللہ پوری نشست اور کئی نشستیں انشاءاللہ اس کے انٹروڈکشن پر آئیں گی. سبحان اللہ. پھر حدیث پر ہونے والا کام اور اس کے علاوہ سیرت الرسول جی جو کم و بیش 14 جلدوں پر مشتمل ہے. بڑی بڑی سیرت پر کتابیں لکھی گئی ہیں مگر یہ
अपने एतबार से मैं समझता हूँ अपनी मिसाल आप है, किसी ने नहीं लिखी। और फिर खास तौर पर राना साहब इसकी पहली 2 जिल्दें जी, जिसका मुकद्दमा, उन्वान ही मुकद्दमा सीरतुर रसूल है। सुभान अल्लाह। इन 2 जिल्दों को अगर पढ़ें तो मैं समझता हूँ ये 14 सदियों के अंदर सीरत पर होने वाला ये हुजूर शाइखुल इस्लाम का मुनफरद काम है। राणा साहब, मैं चाहूँगा आप नाजरीन की रहनुमाई के लिए, आसानी के लिए ये बताते जाइए हमारा जो दौरानिया क्या होगा टाइम इस प्रोग्राम का। हमारा प्रोग्राम इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि 10 से लेकर 15 मिनट तक हमारी ये नशिस्त हुआ करे, और अगर इससे ज़्यादा वक्त की हमें ज़रूरत पड़ी कि एक किताब के इंट्रोडक्शन के लिए इससे ज़्यादा वक्त चाहिए तो पॉसिबल है, जैसे कुरानी इंसाइक्लोपीडिया है, यकीनन एक नशिस्त के अंदर 10-15 मिनट में इसका इंट्रोडक्शन मुमकिन नहीं है। हम मुमकिन है इस पर हम 2 नशिस्तें करें, 3 करें, 4 करें, 5 करें, इससे भी ज़्यादा हो जाए तो जितनी ज़रूरत होगी, मगर हम दौरानिया कोशिश करेंगे कि 10 से लेकर 15 मिनट तक हम अपने इस प्रोग्राम को वाइंड अप करें। और बेसिक हमारा नुक्ता नज़र ये है कि हम इस अनवारुल इस्लाम आज कुतुब शाइखुल इस्लाम इस प्रोग्राम के ज़रिए हुजूर शाइखुल इस्लाम की कुतुब का तारुफ उम्मत को करवाना चाहते हैं, मुसलमानों को करवाना चाहते हैं, और बताना चाह रहे हैं कि हुजूर शाइखुल इस्लाम ने किस अंदाज से दीन की खिदमत की है और दीन को, इस्लाम को कितना आसान बनाकर हमारे हाथों में पहुंचा दिया है, और फिर सही मानों में इन किताबों से इस्तिफादा कैसे किया जा सकता है। ये बुनियादी हमारे इस प्रोग्राम की गर्ज़ व गायत है। ये बरकत वाली घड़ियाँ पूरा रमज़ान जारी रहेंगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो उसके हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पाक का सदका हमारी कोशिश होगी कि रमज़ान के आखिर तक हर रोज़ ये प्रोग्राम इसी तरह हुजूर शाइखुल इस्लाम की किताबों के हवाले से चलता रहे। आपने समात फरमाया कि इंशाअल्लाह अल्लाह जल्ला मजदूहू की तौफीक से अनवारुल इस्लाम अज़ कुतुब शाइखुल इस्लाम, हुजूर शाइखुल इस्लाम की किताबों का तारफ़ और उनमें से अहम चीज़ें आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। इंशाअल्लाह हम आपकी खिदमत में रोज़ाना हाज़िर हुआ करेंगे। देखते रहिए मिनहाज रमज़ान, और ये प्रोग्राम हमारा 10 से 15 मिनट के दुरानिए पर मुश्तमिल होगा, इससे ज़्यादा आपको ज़हमत नहीं देंगे। इंशाअल्लाह उम्मीद रखते हैं आपको ये प्रोग्राम पसंद आएगा। अपनी फ़ीडबैक दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।